ودلل الكفر والكافرين. اللهم طب علينا قبل الموت وارحمنا عند الموت لا تعذبنا بعد الموت. اللهم ارحم حالنا وارحم عيالنا واحفظ اموالنا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللحاضرين ولمن له حق علينا وارحمهم كما ربياني صغيرا. سهل علينا وعلى والدينا كل عسير. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. معزز مكرم
اسلامی نظام در جوان ملت اسلامی بزرگ حضرات و سامعین و سامعات، السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ. وعلیکم السلام و رحمت اللہ و برکاتہ. لاداد حمد و ثنا، لاداد شکر و ثنا، شکائنات کس بنیاد خدا بندی کو دوس پروردگار عالمین اسکن یہ میرے رب کائنات نے سکون غارن توفیق مرحمت کر کیا بے اکلتن دتن پنس پاخت بابرکت یت عظیم بکی آلیہ سندر جمع غصم توفیق اور اللہ تعالیٰ درد و سلام سن برزات اقدس حضرت محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ سلم ہندی ذات بابرکت اسرت یہون اس امت غلام تو ناتخان آسنک شرف بخش کائنات خلق کائنات رب زلزلات اللہ رب العزت بریلی وقت ثانی خطر باعث نجات باعث مغفرت باعث رحمت باعث آزادی از نار جہنم سالن ارواح انوات ارسال سالن اسلاف ان درجات کرن بلند از ذات ذوالجلال حضرت اللہ. چونکہ آیت کریمہ آج کٹ بوزو تو پجمس خود بس مزدے کے جامع کلمات آج دکا محقہ ہو کرو کہ تو اس خدمت اسمن گزرشات دے رب ذوالجلال سر اسلارس کر گزار سارے گرہن کر مغفرت سارے نوبن کر ستر اللہ رب العزت اعلان عام فرماوا یا ایہا الذین آمنو اے ایمان والو حکم چھو رب ذوالجلال کرن ایہا الذین آمنو اذکروا اللہ ذکرا کثیرا تو کریون کثرت سان یاد یاد ذات ذوالجلال حضرتی اللہ جل شانہ و جل ذکرہ گو رب ذوالجلال چھ اعلان عام کرن کہ اے ایمان والو تہ کریون کثرت سان تہ کریون زیاد زیاد صبح شام دہرات کریون یاد پن خالق تہ مالک یم تہ زندگی دس یم تہ عنایات کر اس تہ رزق شو دیوان اس تہ زندگی شو دیوان تکاج کیف تکفرون باللہ تو کت کوچن جٹلائیون رب ذوالجلال یا فبی ای آلائی ربکما تکذبان کم کم نعمت جٹلائیو تی رب ذوالجلال سنز گو رب ذوالجلال چھ اعلان عام فرمانا کہ تو کریو کثرت سان یاد ذات ذوالجلال حضرتی اللہ کیسے بشستہم سخدا رب فرماما بشستہم سخدا یم تو زندگی دیس یس تو رزق چھو دیوا یس تو کھاوا چاوا چھو یم تہندی خاطر آسمان بنو زمین بنو مشرق و مغرب شمال و جنوب بنو رب فرماما بشستہم سخدا یس سے یوتا آرام چھو دیوا بشستہم سخدا یس سے کال ساوان چھو صبح بے تلال چھو رب ذوالجلال فرماما اے میوز ساس میان ذکر کرا یل سے میان ذکر کرک بد کر چھو ذکر یل سے میں یاد کرک بد کرک سو تکاز یم ساتن سے میں یاد کرک یم سات سے میان ذکر کرک یم سات سے میں یاد کرک یم سات سے میں آلو دیخ اے میان بند تم ساتن آسب پنیر فرشتر مزن پنیر ملائکان مزن چون ذکر کرک تمام حکم کرن کہ اے ملکو امس میانس بند سند خاطر منگیو تہ مغفرت دعا اور بکر امس نس نارس گلزار اب حضرت سامی تیرے بھائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کیا فرما ویو ان شاگردو پنیر یارن مزن پنیر مختدیر مزن پنیر یارن دوستن مزن اور دوران کو امیران فرمو ہو میانو یارو پیشا خبر یل میاد چکرا ذات ذوالجلال حضرت اللہ اللہ اکبر یل میان ذکر چکرا کائنات کو بے نیاز رب ذوالجلال اعلان کرن حضرت ثابت رفاعی رضی اللہ عنہ فرمون مجلس روچ تو پر پیشا خبر یل میاد چھ آسا خدا کرا یل میان ذکر چھ آسا خدا کرا مقتدی لوگ رشد کر مقتدی گئی امائی بجدر یا بیتاری برکتن
اخ عجیب قیفیت کی کاری ببق اما امس کپایل چپتا امس کپایل چپتا کی امس چو یاد آسا کران کائنات و خلق امس چو یاد آسا کران کائنات و خلق کائنات و خلق تر ملک رب ذوالجلال ای دوران ام پتن کر خاموش ام یاد چو شراخی کس اخ نظر چی حضرت ثابت رفاعی سنس روی مبارک از راو بیاخ نظر چی ام آخ ایک اس راو کہ ام اس قبر چھ پتا دمنا خرم یعنی یارو تو ہی کیا جی گیا ہو حیران تو ہی کیا جی گیا ہو تاجبس مزن تو ہی کیا جی گیا ہو حیرانی مزن تو ہی کیا جی شو رشد کرا یہ چونی می یوتا خدا یاد کرا کہ یہ چو پرت ایک اس بندس اور اگر توی تی بھی چھو توی تی کرے ہو یاد کائنات خلق سبحان اللہ امو کو رز حضرت نحض سو قسمت کج آش ایسی سو قسمت کج آش تونتا کج آش ایسی کش قسمتی کہ اش کر یاد پروردگار اش کر سن ذکر کر بے بزر جلال اور فرمابان حضرت رفاعی رضی اللہ تعالی عنہ فرمابان یمی یم ساتن برابا یمی یمی اخ بندشو آلو دیوان ربی زلجلالس یمی یم ساتن اخ بندشو یاد آسان کرن پلیس خالق کائناتس یمی یم ساتن چاہے گھر چاہے نبر چاہے وجی پیتن چاہے سرکی پیتن چاہے دکان اسمت چاہے میدان المز چاہے بیابان المز چاہے جنگل المز الگرز جس جس شئی پہ یت یت جائے اخ بند چو خدای اس یاد کرا مربا اخ بند چو خدای اس سا چو خدای دیم اس بند اس یاد کرا سا چو رب دیم اس بند اس ذکر کرا کیا جی توائی فرمانا فرمان حضرت محمد عربی فرمان یل روز قیامت گج بپا مربا یل روز قیامت گج بپا چپر چپر اش نفسی نفسی چپر چپر اش وی تمائی فرمان اخ جماعت آئی مربا اخ جماعت آئی یہ اس گردن تھز آسن زیش آسن اور این روی آسن صدائم زونہین پر چمکا این روی آسن صدائم زونہین پر چمکان ازا کنی آسن سسم یہ جماعت گوس آس این روی صدائم زونہین پر چمکان روشن تو منبر آس یہ از گردن زیش آسن یہ دی خط رب زلجلال اخ عظیم مقام تھائی مقرر کرد فرمو تایدار مدنی صلی اللہ علیہ وسلم دکھون ام آسن تی میں ایمو دنیا حسن مزن آش کسرت سان یاد کن مدزات زلجلال حضرت اللہ اور تو یوں تھے کہ بے فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑی بڑی پریو صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمت و فرمو صلی اللہ علیہ وسلم تو شس بار بار بارز کرا یا تو شنو میں تگام ونن تو شنو تگام بوزن یا تو شس بو ونا زمیت مانی چھوٹی دپن اج گوس رب جہنم سی تراو میں کو رارز سحر وقت چھو سحر وقت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ چھ سوال ای دوران گئی لائٹی چراغ سوس یہ وش پیوا چھد گوا سچن پہ پتھ سچن پہ اچنا تو معلوم اور کسا رسول اکرم نبی سنگ روئی مبارک سچن آئی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اس انی گج مزن کیا ہے مگر یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کمرس مز تشریف اونی یوتن کمر گو نوری نور نوری نور چنا تو بوزن تو تا لیکن ام پتن حدیثو بیاخ حس عائشہ صدیقہ کو عرض میں محبوب ہوں میں آج پار تو یہ روی مبارک کی روشنی سچن لوک میں انی گج مزن نبی رحمت و فرموس فرموس اے عائشہ ہا کوتا بخیل شس انسان
سُہ اِنسان گژھن حلال. نبی رحمت امت کے خطر دورات ودم چھنو بادا اشارہ دیکھیں نبی رحمت و فرمو ایشو حدیث کو تو یاد کہ نبی سن روی مبارک سکنے بادشاہ صدیقان یہ سچا فرمو اس اے عائشہ ہلاکت چھے دیمس شخص سن خطر تاکہ نبی آت موسیٰ شخص کے سلاک میانی محبوب کیمس شخص سن شدی فرمو ہلاکت چھے موسیٰ سن مخیر فرماس یمس برو کریت میون ناری ہے کیا پرن سن میں پیٹھر ضرور سو شخص گشن حلاک ونی یوس یوس اجگی پیٹھ گا سارا آج بگاس حلاکی گا سن کیا آج تیمیشن نبیل فرمومت سو گشن حلاک اگر بجوانا سو گشن حلاک پروائی ماں چکے اے پروائی ماں چکے اس لئے کہ یمس ساتن جن نبی رحمت علیہ وآلہ مقدس خاشی واحد یمس ساتن گشید سوری تراون ہی تو یہ آج تھی بہمان تھی ہم ساتھ گشن وجدس مز پر درود برزاد اقدس محمد غلام چھ روزان چھپ کر زند نبی سن زند غلام مرد ماش رات منگل ماش اتھے پر روزس وچان کیا پار یم سات نبی رحمت اللہ مقدس ہن تم سات گش کیا پار فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تکی آج مسجد پاک یہ دربار گشت بھوچن نبی اسم درود سے گشت ایمی آئی تکی آج آشک کا سمان بارات عرض روز بکارا انہی صلی یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ نبی رحمت و سلم فرمو کی ام آسن جماعت آشک کسرت سان کرا یاد ذات ذل جلال حضرت اللہ اور فرمو کائنات اکتا اینارن دبل ام آسن کسرت سان پا دنیا حس مزن کس مزن دنیا حس مزن ام آسن پر اللہ فرماوا رب شو فرماوا یا
أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا یاد کریو کثرت سان ذات پاک حضرت اللہ اللہ یاد کریو کثرت سان کیا نبی فرما بر آزمو شنو خدا اس خیر دکے خوش خدا اس کا یاد کرتن مت کرتن تمشا فکر کی نہ تمش پیا تمش چھیا ناز بلا کے خرسا کے نا ہم تن چاہے اس کو خدا یاد کریو اور دپن تو دی خطر چھ میون حبیب و شارا سبحان اللہ اللہ اکبر مشوز دپن ایم سری آسانی خطر کریو تو میاد تو یہ جو میاد کرام بلوز تو اللہ میں اعمال صاحب کرا سبحان اللہ تو یہ جو میاد کرام بلوز تو دین خدا بن نے دین تو دین خدا چھ ایم واس میں بن رحمت سے چھڑا سبحان اللہ وسبحوه بکرۃ و عشیہ صبح و شام رو زمین پاکی بیان کرا شامن شنگا کر رب کرو یا اللہ یاد میں پیون علم مالی گنیمت اس روش تو رسول اکرم صلی اللہ حضرت باب العلم حضرت مولائی کائنات حمد الکرار حضرت علی کل مرتضی اللہ تعالی وجل کریم بابا انوس اے علی اتنو مالی گنیمت اس روش سکار حضرت یا رسول صلی اللہ یعنی بنی ایک شیجا جمع کو شام چلی مرتضی نظر روش اے دوران آم افراد اے دوران نفر آخری آو ایم از بوریا بوریا سویت ایم از ایم لوج بوریات ایم لوج علی المرتضی آگا حجاری و نردیک ایم کریم اس تھا یہ لطاف کرنس ایم روڈی دنس بنی مقصدر خدمت اقدس محمدی عربی صلی اللہ علیہ وسلم ایم کرس عرض حضرت اے علی کسوس گریب مشن سہارا کا مشن درہم و دینار کے آز راز میں یل بن کر لے بسور بھائی نازم نے بس ذہن تھی زور کا نہیں قدر مگر مترا سے یار بیشتی گئے علی المرتضی صاحب آر ایم تروی صبح یا در خدمت اقدس محمدی عربی صلی اللہ تم نبی جس اور فرما سلام کو نمس اے علی ایم اس رات کس قید سے کیا معاملہ کرو رات یہ چورا آئے چے اسی سوچ مت کہ بکرن یہ قائد اے علی ایم اس رات کیا معاملہ کرو علی المرتضی صاحب اہن حضی عرض اسلام چور از آیا مالی گنیمت اسے واجیت ان بھوئی تاکہ نبی مکر تیمس تھا نماز گنیمت سے در خدمت اردش محمد یعنی اسلام مگر تیمی حضرت کے دور بشوش بشوش گریب بشوش سہار کے آج پراب سے میں یعنی بکر نمائنی بس اے علی آج درجی دام سیی بے مرحبا سیی بے یہ کچھ فرماما بلی کریم صلی اللہ آئے ونی سر یا رسول رسول اللہ بشو فرماما کائنات و تاج داری اے علی سکریب یہ سے یل توتر کام سیی بے آئے بشو سور پیغمبر ہی ہوتی ہے اولی نور کوئی اللہ اکبر کبیرہ بیشوس ولن ازلی سیرہ گدر شاہد ابدی رازدہ میرا اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ عزیزانِ مدرونی سر یا رسول اللہ المامن جس کائنات و دامن داری کائنات اے علی سنا تو کیج سیر تو جن سائی انسانی سوئی علی المرتضی آز کو خیال دمان ونی کیا پرابن نبو امیس اسنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم زبان مبارک اسنا آت قول اس پر روزم اس ایمان اگر اسمان و زمین اس اور انسان کی رود علی المرتضی آز یہ خیال کہ آز چھن میں دو حس مارو یتانی کد منشر واپس یتانی رات و سور منشر ایمی سوری خیال فرمان والی نکال شاہینات و گلیل محتضا مارا مطلاب مگر ات خیال اسمان چکی نبی تائی دارن شمال مت اے علی سور آئی اشرس بے فرمان والی رود ات خیال اسمان زلیل تاریکی چکا سن رد چل اخری بار شاسر جس سور چکے یہ ولی چو بھول لاغ مولا یہ کائنات چو مطل تب شس نامن گیر گونس حتا حضرات رامت نمسی
آج تراوت نہ یل کی مگر آج نمت سے بدل خدمت یگدش محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم فرمام یہ عرض کرنے علی بل بل آج رات بس غریب بس مسکین تم نس رات تم یاد یا مگر سہ کمزور چلو اپز چلا کورمت یہ تو برابر کی مگر فرمام شس یارن شس کرن اے علی مش عیال فاکر تم پاک گوم نہ برداشت کے تم سد سد کر گسم نہ برداشت کے تم شمادن گھر مے دائ آج کیا کر تم شم زمین اجازت دور دل شم نہ اجازت دور تہذ قیفیت چھم نہ برداشت گس تہد مدر بتوائے شم نہ برداشت گس کی توائے آس آج دم دہ بی چور کر بل آج تر یل و کر کی چور علی المرتضا یل تر نمائ ٹائم علی المرتضا حاضر گسم دربار نبوی مزہ نبی سس فرمان امس رات کس قید سب کیا معاملہ کور آج نبی نہ شر حض وس فاقے ایان حض وس فاقے تم حض وس وطن تریمر گھر آج حض تروم یل ون حض کر سور کے یا رسول اللہ فرمایا اے علی و کرنا سور کے ناز میرے محبوب ون حض کر کے تم حض کر توب تم نس اے علی و پھر آئے گا اے علی و پھر آئے گا دن آج چڑن نس آج کر تمس پھل آج تر یہ آج ون مگر آز مارس نا کی مخصر کر یا بی ترس تھا دس آج یار ٹھکر چھ ایم راجا ون دس ٹھکر ثم کر مے برو کن دم کت وقت ثنے دم کر ثن مت بہ ون نبی سندس دربار دس یعنی آج اگر یل تر ہم فائد وات آج اگر یل تر ہم فائدہ کت ون آج اگر یل تر ہم پہ پرواہ کی رات شنگار چنس مالس لاگ نا اتے کھانے اگر تر ہم آج یل بس دس اچھا من سکن سا کیا ون دس ثر پڑان شنگر وز آئی تل کرسی یہ شخص ونان کمس علی المرتضا ثر پڑان کیا وقت آئی تل اد حض آئی تل کرسی پہ دس ثور یہ نی نزدیک فرمت اس پہ ام سند خطر رب کس فرشتس مقرر کرس حفاظت کرمس بندس حفاظت کرنا خاطر اللہ اکبر کبیرا فرماوا دس اچھا یہ وقت درا دس چلو آج بوٹ سے یل تھی آج تر یل یا نبی کریم دس کیا سا کرو تمس سی آیا کیا کورس دس ٹاٹ بھی آج گو سو مے وزیف آج دت مے تم وظیفہ مے تر ات دس وزیف کیا دت نئے کائنات نبی فرما دس وزیف حل دم تم دے شمن وز پڑا ٹھیک مطلب شمن وز یاد کر حضرت کرسی شنگا کائنات نبی فرمان اے میان علی وزیف رت دے رز بن پتہ سہ کس دس اللہ رسول عالم زانا سیا رسول زانا دس ابلیس کس ابلیس شیطان سوچ شیطان مگر ونو سر یا رسول امت کی خاطر کیا امت کی خاطر صحابر مسلم نتاب علی المرتضا اکلٹن آزمائشہ کرنے ملکن ہند سردار جبریل علی دس اے علی ون سا جبریل کت ون سا جبریل علی المرتضا ترو ہر کن نظر چشمان مقدس کریک بند دشنی خوبی پت کن تر نظر چشمہ ترائک یل دس آزمائش کس کرنے آزمائش کس کرنے آ نبی فرمت انا مدینۃ العلم و علی بابها اللہ اکبر
یا ونس علی المرتضان یا چوبسن اچوز بو سبحان اللہ یا چوبسن اچوز بو نتونس حضرت مولای کائناتن عدل آزمائش کیا شام کرا جبریل اشی چوب نہیں ونم جبریل کر سبحان اللہ جبریل اشی چوب نہیں ونم جبریل کر جبریل کر چوب گئی اس پہ متفق ہے دبیا سویا چوب نہ کا چوب رسا اور قبر جام سالنا وا میں پروٹ کرے چوب لیکن یہ سارے خلق داس اللہ اکبر کائنات کو نبی فرما تھا یہ شنگل بیج پای ایتا کرسی اللہ اکبر کبھی وا اخش ماجز فرشت کا سا اور یہ یاد کہ یہ خلوص نیت سارا اس پر مت اخش توبہ شان کر مت فرما کہ یہ اجراس مجلی ہے یہ میری مومن بنی سبحان اللہ یہ جنتی بنی مرحبا یہ نے جنتی بنی اگر توبہ کرے ایدر کرسی پر تم پتن شون اور یاد الہی من شون فرما وا یہ نے دنیا مس کیا بنی فرما کائنات اختار اللہ دیگر فرما یہ اکس تو ہس مزن حت لگ پر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر کبیر فرما روز قیامت گج بپا مرحبا یہ روز قیامت گج بابا لا الہ الا پرنس کو دا ٹائم لگ انس حت لگن کو دا ٹائم لگ اگر اس پانچ نمازن ہوئی ہوئی لگ پر یا نماز پر پرو اس دہی لگن پر پرو ایم ورے پنسا دوس مزن دوس رات مز کش لگن حت لگن پر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کیا کہ اچھ ضروری کے وضو بے وضو ہی اس طرح سے مز کر لا الہ الا اللہ یا جی سے کر پر اس میں کوئی عرض نہیں ہے سنیا رکھ مائی دل سبحان اللہ روز کسرت مشکار کہ نبی رحمت اللہ فرمو کہ ہمیشہ گز کوشش کر با وضو روز کیا روز با وضو گز روز اما یہ لیے بند سر کی بیٹھن دکان اس پر دکان داری چھی کرن یہ پر لا الہ الا اللہ روز ایت مسئلہ کاشو گاڑی چلا ونی روز ادمس کر لا الہ الا اللہ کاشو آٹو چلا ونی روز کر لا الہ الا اللہ کاشو مزدور پیش روز کر لا الہ الا اللہ یس رب کائناتن یم آئی چھ رزق تھومت یس رب کائناتن یم آئی چھ رزق تھومت کاش مزدوری کر ایم چھ ربن تھومت ایم آئی چھنا کون مگر فرمو رسول کریم فرمو کہ یس یم مزدور صبح شنی را مزدور کر اگر یہ بات صلاح آسی اکرین ذکر خدا اگر یہ دوش مزل مزور کران گزرا جنہی دنیا میں شہید بنی سبحان اللہ جنہی دنیا مزل شہید بنی اتنے پر یس یہ میں آئی ربان رزق شو تھو یہ روز پنیس کارس مز ہمیں آئی کرن لا الہ الا اللہ اللہ